إِذَا السَّمَاءُ انْفَطَرَتْ وَإِذَا الْكَوَاكِبُ انْتَثَرَتْ وَإِذَا الْبِحَارُ فُجِّرَتْ وَإِذَا الْقُبُورُ بُعْثِرَتْ عَلِمَتْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ وَأَخَّرَتْ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سورة الانفطار. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله کا خیال رکھنا ہے ٹھیک ہے. بسم الله الرحمن الرحيم پڑھنا ہے ٹھیک ہے. رحمن الرحيم اس میں واو کی آواز نہیں آنی چاہیے, وحیم نہیں ٹھیک ہے, رحیم. اذا السماء انفطرت اذا ذا کے مخرج کا خیال رکھنا ہے. سما مد ہے, اس کے بعد حمزہ ہے, تو چار سے پانچ حرکات کے برابر اس کو لمبا کرنا ہے. فطورت, یہاں پہ نون ساکن کے بعد فا ہے ٹھیک ہے, اخوا ہونا ہوگا. فطورت, فطرت نہیں پڑھنا, تو کو موٹا پڑھنا ہے اور رو کے اوپر زبر ہے, رو بھی موٹی پڑھی جائے گی. تا کے اوپر ہمس ہوگا ٹھیک ہے, اور تا کے اوپر جزم آ رہی ہے, تو فطورت. یہ جو آخر میں آواز آتی ہے اس کو ہمس کہتے ہیں ٹھیک ہے. جب آپ فطورت پڑھتے ہیں تو اندر سے جو باہر ہوا آ رہی ہوتی ہے تو وہ اس کا راستہ رک جاتا ہے, جب آپ فطورت تا کے مخرج پہ آپ کی زبان اوپر لگتی ہے. لیکن جب آپ اس کو تھوڑا سا نیچے کرتے ہیں تو باہر جو ہوا آتی ہے اس کے جو آواز اس کی پیدا ہوتی ہے فطورت, تو اس کو ہمس کہتے ہیں ٹھیک ہے. وَإِذَا الْكَوَاكِبُ انْتَثَرَتْ, ذاکہ مخرج کا خیال رکھنا ہے. وَإِذَا الْكَوَاكِبُ انْتَثَرَتْ, یہاں پہ بھی نون ساکن کے بعد تا ہے تو اخفاء ہونا ہوگا, اور سا کے مخرج کا خیال رکھنا ہے, رو موٹی بڑھی جائے گی اور تا کے اوپر ہمس ہوگا. وَإِذَا الْبِحَارُ, حا کو جو ہے واضح پڑھنا ہے, رو موٹی پڑھی جائے گی, اور بِحَارُ نہیں پڑھنا, بِحَارُ صرف پیش پڑھنا ہے. فُجِّرَتْ, یہاں پہ بھی جو ہے رو کو جو ہے موٹا پڑھنا ہے اور تا کے اوپر ہمس کرنا ہے. وَإِذَا الْقُبُورُ بُعْثِرَتْ, قاف کو موٹا پڑھنا ہے, ذال کے مخرج کا خیال رکھنا ہے, رو موٹی پڑھی جائے گی, رو کے اوپر پیش ہے. بوع, عین کو واضح پڑھنا ہے. بوع سی, سا کے مخرج کا خیال رکھنا ہے, جب آپ سا اور ذال پڑھیں گے آپ کی زبان کی نوک اوپر کے دو دانتوں کے پاس آئے گی. بوع سی روت. علیمت, عین کو واضح پڑھنا ہے تاکہ اوپر ہمس ہوگا. نفس ما قدمت, علیمت تاکہ اوپر ہمس ہوگا, عین کو واضح پڑھنا ہے. نفس, تنوین کے بعد میم مشدد ہے ٹھیک ہے, ادغام آ رہا ہے غنہ کے ساتھ. ما قدمت, قاف کو موٹا پڑھنا ہے تاکہ اوپر ہمس ہوگا. وأخرت, وأخرت رو موٹی پڑھی جائے گی اور تاکہ اوپر ہمس ہوگا. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا, اس سے ہماری اور ہمارے پیچھے کام کرنے والی پوری ٹیم کو حوصلہ افزائی ملے گی جو آپ تک پہنچانے کے لیے بہت محنت سے کام کر رہی ہے. اللہ تعالیٰ آپ لوگ کا قرآن پڑھنا اور ہمارا پڑھانا قبول فرمائے, اور اللہ تعالیٰ بہترین اجر دے ہم سب کو. اگر آپ مزید ایسے ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں, اور اس ویڈیو کو آگے صدقہ جاریہ کے لیے ضرور شیئر کریں.